أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز فجر کے بعد روزانہ رمضان کی مختلف عبادتوں سے متعلق مسائل و احکام ہم لوگ مسلسل سنتے آ رہے ہیں. آج ہمارے اپنے درس میں ہم بات کریں گے قنوت کے بارے میں، یعنی نماز وتر میں جو دعا پڑھی جاتی ہے قنوت کے بارے میں ہم لوگ آج کچھ مسائل جاننے کی کوشش کریں گے. سب سے بنیادی مسئلہ آپ کے سامنے یہی میں بتا دوں کہ وتر میں قنوت کا جہاں تک مسئلہ ہے، اس مسئلے کو بہت سارے لوگ یہ مانتے ہیں جیسے یہی وتر کی پہچان ہے، یعنی دعا جو پڑھی جاتی ہے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وتر میں اور غیر وتر میں فرق کرنے والی چیز اصل میں دعا ہی ہے، قنوت ہی اصل فرق کرنے والی چیز ہے. لیکن ایسی بات نہیں ہے. کل بھی میں جب درس ختم کر رہا تھا تو میں نے کل وتر کے مسائل ختم کر کے کہا تھا کہ وتر کے مسائل ختم ہو گئے تو ہمارے پاس احباب کے چہرے جو ہو گئے کہ ایسے کیسے، ابھی تو دعا کا مسئلہ آیا ہی نہیں. تو وجہ یہ ہے کہ ہم نے جو ہے یہ سمجھا ہے کہ قنوت وتر کی پہچان ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے پر ایک بڑی اہم بات کہی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ الاحسن، کہ بہتر یہ ہے کہ آدمی ہمیشہ جو وتر میں قنوت پڑھے بھی نہیں، کبھی کبھار بغیر دعا کے بھی آدمی کو وتر پڑھنی چاہیے، ہمیشہ دعا کے ساتھ ہی وتر پڑھے ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ شیخ البانی کہتے ہیں کہ اس لیے کہ قنوت کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بات ملتی ہے، وتر کا بکثرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر ملتا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اس کی پابندی کرتے ہوں اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے. اس کے بجائے جو ثبوت ملتا ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وتر کی دعا حضرت حسن ابن علی کو سکھائی ہے، تو اس لیے پڑھنا چاہیے لیکن آدمی ہمیشہ نہ پڑھے. تو بنیادی مسئلہ جو میں بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ قنوت کا جہاں تک مسئلہ ہے، قنوت یعنی دعا پڑھنے کا مسئلہ، تو اس کا وتر سے تعلق ہے، پڑھنا چاہیے لیکن کبھی کبھار آدمی اس کو چھوڑ دے یہ بہتر ہے. یہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے تمام موضوع کی تمام احادیث کو اکٹھا کرنے کے بعد یہ جو ہے خلاصہ پیش کیا ہے. اسی بنیاد پر ضمناً ایک مسئلہ آپ کے سامنے یہ بھی میں بتا دوں کہ اگر کوئی آدمی، کوئی امام نماز وتر کے اندر قنوت پڑھنا بھول جائے، اگر قنوت پڑھنا بھول جائے یعنی دعا پڑھنا بھول جائے تو سجدہ سہو بھی نہیں ہے، یعنی سجدہ سہو بھی ضروری نہیں ہے. جیسے نماز کے کچھ اگر واجبات میں سے کوئی ایک واجب چھوٹ جائے تو سجدہ سہو کرنا پڑتا ہے، تو اگر نماز وتر میں کوئی قنوت بھول جائے، کبھی کبھار ہوتا ہے آدمی رکو کے بعد سجدے میں جانے کی ایک عادت ہوتی ہے یا آدمی کو قرات کے بعد رکوع میں چلے جانے کی عادت ہوتی ہے، تو کیا وہ آدمی جو قنوت بھول گیا ہے دوبارہ نماز کو دوبارہ سجدے سہو کر کے اس کمی کو پوری کرے گا؟
تو کہیں گے کہ نہیں، اس لیے کہ قنوت واجبات میں سے نہیں ہے، قنوت واجبات میں سے نہیں ہے۔ قنوت کہتے کس کو ہیں؟ سب سے پہلے یہ بھی تو جاننا ضروری ہے قنوت کا معنی کیا ہے۔ عربی زبان میں لفظ قنوت کے کئی معنی آتے ہیں، خاموش کھڑے ہونے کا بھی معنی آتا ہے، قنوت کا یہ معنی فرما برداری کا بھی آتا ہے، لیکن جب ہم قنوت کی بات کرتے ہیں، وتر کے ساتھ بات کرتے ہیں یا قنوت نازلہ کی بات کرتے ہیں، تو قنوت کا معنی یہاں دعا کا ہوتا ہے۔ جب ہم کہتے ہیں دعائے قنوت ہماری عام بول چال میں، تو اصل میں قنوت ہی کا معنی جو ہے دعا ہے۔ تو قنوت وتر کا معنی ہوا وتر کی دعا، اور قنوت نازلہ کا مطلب یہ ہوا کوئی مصیبت نازل ہوئی، کوئی پریشانی آئی تو اس کے لیے دعا کرنا، تو قنوت کا معنی دعا کیا ہے۔ شریعت اسلامیہ میں ایسی قنوت کون سی ہے؟ خاص طور پر اس دعا کو کہتے ہیں جو نماز کے آخری رکعت میں کیا جائے، یعنی وہ دعا جو نماز کے آخری رکعت میں کی جائے اس کو قنوت کہتے ہیں۔ اور ایسی کتنی قنوت شریعت اسلامیہ میں آئی ہیں؟ دو قسم کی قنوت ہے، ایک قنوت ہے قنوت وتر، یعنی نماز وتر کی آخری رکعت میں ہم دعا کرتے ہیں، اور دوسری قنوت ہے قنوت نازلہ۔ نازلہ کے معنی کوئی بھی مصیبت، یعنی مسلمانوں پر کوئی عام مصیبت آئے، چاہے ہم پر اپنے علاقے میں آئے یا کسی بھی دنیا کے کسی علاقے میں، ناحق مسلمان ستائے جاتے ہوں، پریشان کیے جاتے ہوں، مسلمانوں کے اوپر آزمائش آتی ہے، مصیبت، تو ویسی صورت میں قنوت نازلہ پڑھی جاتی ہے، یعنی دعا پڑھی جاتی ہے اس مصیبت کے موقع پر۔ اور جس میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو مسلمانوں کے حق میں دعا کی جاتی ہے، اور دوسرے جو مسلمانوں کے دشمن ہیں، جو مسلمانوں کے نقصان پہنچانے اور ان کو ختم کرنے کے درپے ہیں، ان کے اوپر بد دعا کی جاتی ہے، یا ان پر لعنت جو ہے بھیجی جاتی ہے، جیسے کفار پر لعنت وغیرہ کا تذکرہ۔ یہ جو ہے قنوت نازلہ، یہ ہے قنوت نازلہ۔ جہاں تک قنوت نازلہ کا مسئلہ ہے، یہ مسئلہ صاف ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں دو قبیلوں نے مسلمانوں کو دھوکہ دے کر 70 صحابہ کو شہید کر دیا تھا، دھوکے سے لے جا کر قرآن کے قاری اچھے جو ہے حافظ صحابہ کو قتل کر دیا تھا۔ تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً ایک مہینہ تک نماز فجر کے اندر ان کے اوپر قنوت پڑی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو اس کی بنیاد پر مسئلہ یہ ہے کہ قنوت نازلہ جب مسلمانوں پر کوئی مصیبت آئے تو تب اس وقت یہ پڑھی جائے گی۔ کچھ لوگ یہاں ایک غلطی کرتے ہیں، وہ غلطی کیا ہے؟ کہتے ہیں بھائی مسلمانوں کے حالات تو پوری دنیا میں خراب ہے ہی، اس لیے ہم پابندی سے قنوت پڑھیں گے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، حالات اونچ نیچ آتی رہتی ہے، لیکن کوئی خاص مصیبت آئے، کسی جگہ پہ بڑی پریشانی آ جائے، ورنہ یہ روزہ مرہ کی پریشانیاں، کہیں لوگ جو ہے کمزور ہیں، کہیں طاقتور ہیں، آگے پیچھے چلتے رہتے ہیں معاملات۔ لیکن قنوت نازلہ کا اہتمام خاص طور پہ اس وقت کریں جب کوئی بڑی مصیبت کسی علاقے کے مسلمانوں پر آتی ہے، تو ایسے موقع پر خاص طور پہ قنوت نازلہ پڑھنا چاہیے۔ اور یہ جو ہے اس کی کوئی مدت متعین نہیں، اس کی کوئی مدت متعین نہیں، اور صحیح قول کے مطابق 5 فرائض میں سے کسی بھی نماز میں پڑھی جا سکتی ہے۔ 5 فرض نمازیں فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء میں سے کسی بھی نماز میں قنوت نازلہ پڑھی جا سکتی ہے، یہ ہے۔ اور قنوت نازلہ میں ہوتا کیا ہے؟ امام بلند آواز سے دعا کرتا ہے، اور پیچھے سامعین جو مقتدی ہوتے ہیں وہ لوگ اس پر آمین کہتے ہیں، پیچھے کے سامعین آمین کہتے ہیں۔ اب نماز سری ہو، آہستہ نماز آپ بغیر بلند آواز کے پڑھتے ہیں آپ، تو ایسی صورت میں بھی یہ مسئلہ ہے کہ اگر آپ قنوت پڑھ رہے ہیں تو جائز ہے انشاءاللہ کہ آپ جو ہے ایسا کریں کہ آپ رکوع کے بعد بلند آواز سے دعا کریں، پیچھے لوگ آپ کے آمین کہیں، یہ انشاءاللہ جائز ہے۔ یہ ہے ایک قسم جسے قنوت نازلہ کہتے ہیں، اور دوسری قسم ہے جسے ہم قنوت وتر کہتے ہیں، نماز وتر کی قنوت، وتر میں دعا پڑھنا۔ اس کے مسائل مزید کچھ ہیں، ایک دو مسئلے تو گزرے، اور کچھ مسائل ہیں وہ میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا۔ لیکن ایک اور مسئلہ بھی ہے، بعض لوگوں کے پاس، خاص طور پہ شافعی کے پاس، یعنی شافعی مسلک کے ماننے والے لوگوں کے پاس ایک اور ہوتی ہے، قنوت فجر کہتے ہیں اس کو، قنوت فجر۔ قنوت فجر کا مطلب یہ ہے کہ وہ روزانہ پابندی کے ساتھ نماز فجر میں قنوت پڑھتے ہیں، یہاں تک کہ یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر امام قنوت اگر چھوڑ دیتا ہے تو بعض لوگ جا کے نماز تک دہراتے ہیں، کہتے ہیں کہ نہیں نماز ہوئی ہی نہیں، اس لیے کہ وہ نماز کے رکن کے درجے میں لے آئے ہیں، جبکہ اس کو واجبات میں مانتے ہیں وہ لوگ، لیکن وہ لوگ اس کو نماز کے رکن میں، یہاں تک کہ بعض لوگ جا کے نماز دہرانے تک پہ آ جاتے ہیں،
وہ پہچان بن گئی ہے، شافی مسلک کی پہچان بن گئی. اس سلسلے میں یہ بات رکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو قنوت پڑھا کرتے تھے نماز فجر میں بھی، وہ قنوت نازلہ تھی، ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قنوت نازلہ سے ہٹ کر نماز فجر میں خاص طور پہ قنوت فجر کے نام پہ ہمیشہ نماز پڑھی ہو، ہمیشہ اللہ کے نبی نے کیا ہو، ایسا کسی کے کہیں ہم کو ثبوت نہیں ملتا ہے. جو روایتیں آئی ہیں ان کا تعلق قنوت نازلہ سے ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہینے تک جو قنوت پڑھا تھا اس کی، اس سے متعلق روایتیں ہیں. قنوت نازلہ سے ہٹ کر قنوت فجر کے نام پر کوئی روایت نہیں ہے. بلکہ اس سلسلے میں ایک روایت ہم کو سنن میں ملتی ہے، حضرت ابو مالک اشجعی، ابو مالک اشجعی اپنے والد سے، ان کا نام سعد ابن طارق ابن اشیم ہے، وہ اپنے والد طارق ابن اشیم سے جو کہ صحابی ہیں ان سے روایت کرتے ہیں. کہتے ہیں سعد اپنے والد طارق ابن اشیم سے پوچھتے ہیں کہ اے ابا جان، آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی، ابو بکر کے پیچھے پڑھی، عمر کے پیچھے پڑھی، عثمان کے پیچھے پڑھی، علی کے پیچھے پڑھی، یعنی اللہ کے نبی اور خلفاء اربع، خلفاء راشدین کے پیچھے آپ نے نماز پڑھی، یہ جو کچھ لوگ اب نماز فجر میں قنوت پڑھنے لگے ہیں، کیا یہ بات آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیکھی یا ان چاروں خلفاء کو پڑھتے ہوئے دیکھی؟ تو حضرت طارق ابن اشیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے بنائی محدث، کہا کہ بیٹا یہ ایک نئی صورت ہے جو لوگوں نے ایجاد کر لی ہے. تو صحابی رسول ہیں، وہ صاف طور پہ بتا رہے ہیں کہ یہ معمول نہیں تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی پابندی کرنا درست نہیں ہے، قنوت فجر کے نام پہ کوئی الگ سے قنوت نہیں ہے. تو یہ مسئلہ ہوا قنوت کی قسموں کا. تو دو ہی قنوت ہیں، ایک ہے قنوت وتر اور دوسری ہے قنوت نازلہ. قنوت نازلہ کی بات ہوئی، قنوت فجر کے سلسلے میں کچھ مسائل آپ کے سامنے ذکر کر دے دیں. ایک مسئلہ تو یہ آتا ہے کہ اس کا حکم کیا ہے، کیا یہ واجب ہے یا سنت ہے؟ میں نے جیسے شروع میں اشارہ کیا شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک عبارت کے ذریعے، اہل علم کے پاس یہ نماز کی سنت ہے، یعنی وتر کی سنتوں میں سے ایک سنت ہے، اور وہ بھی دائمی سنت نہیں، جواز کی حد تک جسے کہیے کہ آدمی جو ہے یہ سنت پڑھے، کبھی کبھار اس کا اہتمام کرنا چاہیے، سنت ہے. سنت کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ اگر بھول جائے آدمی تو اسے نہ تو سجدے سہو کی ضرورت ہے نہ نماز دہرانے کی ضرورت ہے. یہ ہوئی اس دعا کی حیثیت. اگلا مسئلہ اس میں آتا ہے کہ یہ رمضان میں، یہ جو قنوت ہے رمضان میں کب پڑھی جانی چاہیے؟ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ اس سلسلے میں اگر آپ علماء کی باتوں میں تفصیل میں جائیں گے تو بڑی لمبی تفصیل آپ کو ملے گی. کچھ علماء کے پاس یہ ہے کہ پورے رمضان میں قنوت کرنا چاہیے، کچھ علماء کے پاس یہ ہے پورے رمضان میں قنوت پڑھنا ہی نہیں چاہیے، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھا، ان کا یہ کہنا ہے، حضرت حسن ابن علی کو سکھایا لیکن خود اللہ کے نبی نے نہیں پڑھا، نہیں پڑھنا چاہیے. کچھ علماء کے پاس یہ ہے کہ ابتدائی 15 دن قنوت پڑھنا چاہیے، اور کچھ علماء کے پاس یہ ہے کہ آخری 15 دن ہی قنوت پڑھنا چاہیے. میں اس کا تذکرہ کیوں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں کہ بعض لوگ کیا ہوتا ہے کہ مسائل کی تفصیلات جانے بغیر کہیں کسی کا ایک قول مل جاتا ہے، اب لے کر اسے لوگوں کے اندر ایک نئی بات کے انداز میں پیش کرتے ہیں، ایک نئی تحقیق کے انداز میں لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. پچھلے دنوں، ابھی 3-4 دن پہلے، پتہ نہیں ایک نمبر سے مجھے بھی واٹس اپ پر جو ایک صاحب نے بھیجا، جس میں یہ مسئلہ وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ 15 رمضان کے بعد ہی قنوت پڑھنا چاہیے، اس سے پہلے قنوت پڑھنا صحیح نہیں ہے، ثابت نہیں ہے. یہ ہوتا کیا ہے اصل میں، اب ایک آدمی مسئلے کو پڑھتا ہے تو اسے تحقیق کے بعد ایک چیز پر اطمینان ہو جاتا ہے، تو اب وہ مسئلہ لے کر وہ تبلیغ کرنے لگتا ہے اپنی طرف سے، اور یہ ہوتا ہے اس کے علاوہ سب غلط ہے. تو بس یہ آپ کے علم میں رہے، اس لیے میں نے یہ مسئلہ چھیڑ دیا، بتا دیا کہ یہ ساری باتیں، کسی نے کہا پورا رمضان قنوت کرنا چاہیے، کسی نے کہا پورا رمضان قنوت پڑھنا ہی نہیں چاہیے، کسی نے کہا کہ جو ہے ابتدائی 15 دن میں پڑھنا چاہیے، کسی نے کہا آخری 15 دن میں صرف پڑھنا چاہیے. یہ ہوتے ہیں علماء کے پاس، یا دین کے مسائل کو سمجھنے کی کوششیں ہوتی ہیں، اور کسی کسی عالم کے پاس ان کو جتنے دلائل ملے ہیں ان دلائل کی روشنی میں ایک بات ان کو صحیح نظر آتی ہے وہ بتاتے ہیں. لیکن ایک طالب علم کی حیثیت سے ہمارا کام یہ ہونا چاہیے کہ ہم تمام علماء کے اقوال اور دلائل کو دیکھنے کے بعد جو بات دلیل سے قریب نظر آتی ہے وہ بات ہم اپنائیں، اس کے بجائے کوئی یہ قول لے لیں اور اس کے بعد لوگوں میں تبلیغ کرنے لگیں اور یہ کہیں اس کے علاوہ سب غلط ہے،
इसलिए कि मैंने इतना ही समझा है और मैंने जो समझा वही सही है, यह गलत रविश है, गलत रवैया है। तो मैं ये मसला भी आपके सामने साफ कर दूं कि इस सिलसिले में राज कौल यही है कि रमजान के पूरे, बल्कि पूरे जो है गैर रमजान में भी वितर के अंदर कुनूत जो है पढ़ना चाहिए। लेकिन जैसे मैंने कहा, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने तमाम हदीसों को इकट्ठा करके कहा है कि हमेशा ना पढ़े, कभी कभार छोड़ दे। मुतय्यन नहीं कि रमजान में छोड़े, गैर रमजान में छोड़े, इब्तिदा में छोड़े, आखिर में छोड़े, ऐसा नहीं। आदमी कभी पढ़ ले, कभी छोड़ दे, ऐसा जो है करना चाहिए। यही जो है इस सिलसिले में ज्यादा सही बात है। और जहां तक 15 रमजान के बाद है, वो जैसे मैं आइंदा जिक्र करूंगा कि दुआएं कुनूत के अलावा क्या मजीद दुआएं की जा सकती हैं, दुआएं कुनूत के अलावा क्या मजीद दुआएं की जा सकती हैं, तो उस सिलसिले में यह रिवायत है, शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने उसकी उसका खुलासा किया है कि बाज अइम्मा जो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में इमामत करते थे, उन्होंने 15 रमजान के बाद में दुआ कुनूत के अलावा मजीद दुआएं भी पढ़ी हैं। यानी हजरत उमर के जमाने में यह मसला रहा है कि सहाबा के दौर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखाई हुई उस दुआ के अलावा मजीद दुआएं भी लोगों ने की है। इससे मालूम होता है कि दुआ करने में कोई हर्ज नहीं है। तो मुख्तसर ये मैं बताना चाह रहा हूं कि कुनूत पूरे रमजान पढ़ी जा सकती है, कोई हर्ज नहीं है। एक मसला। अगला मसला है, और वह मसला यह है कि कुनूत की दुआ क्या है, यानी दुआए कुनूत क्या है। मशहूर दुआ वही है जो आप जानते हैं, अल हसन इब्ने अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे यह दुआ सिखाई, अल्लाहुम्मा हदीनी फी मन हदीत व आफिनी फी मन आफैत, और कहां तक, तबारक रब्बना व तआलैत, यहां तक ये रिवायत है। इसके अलावा इब्ने मंदा एक आलिम है, उनकी किताब तौहीद है, उसमें मजीद ये अल्फाज आए हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज भी सिखाए, ला मंजा मिनक इल्ला इलैक, यानी तुझसे नजात पाकर भागने का कहीं कोई रास्ता नहीं सिवाय इसके कि बंदा तेरे ही तरफ दौड़ कर आए, ला मंजा मिनक इल्ला इलैक। और इसके अलावा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ना, यानी दुआए कुनूत में दरूद पढ़ना, इसका तज़किरा भी हजरत उमर के जमाने में, हजरत उमर के जमाने में उबई इब्ने काब रजी अल्लाह तआला अन्हु जो लोगों की इमामत करते थे, इसका तज़किरा है कि वो जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेजा करते थे। और उसके अलावा एक और सहाबी भी हैं, छोटी उम्र के सहाबी हजरत मुआज, जो मशहूर सहाबी हजरत मुआज हैं, वो नहीं, वो जलील कदर सहाबी हैं और बड़ी उम्र के भी हैं, लेकिन ये एक और सहाबी जो छोटे से छोटी उम्र के, उनका नाम भी मुआज था, उनसे भी इसका सबूत मिलता है कि उन्होंने जो है दरूद पढ़ा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और वैसे भी आम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस इस सिलसिले में है कि दुआ में दरूद जरूर पढ़ा जाना चाहिए, दुआ में दरूद जरूर पढ़ा जाना चाहिए, इसलिए ये अल्फाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। इनके अलावा एक और मसला आता है हजरत अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु से कि ये भी दुआ के अल्फाज आए हैं कि अल्लाहुम्मा इन्ना नऊदु बिरिदाक मिन सखतिक व बिमुआफातिक मिन उकूबतिक व बिक मिनक। ये जो दुआ है, ये दुआ भी पढ़ी जानी चाहिए। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि इसका तज़किरा 15 रमजान के बाद मिलता है, इसलिए अगर कोई 15 रमजान के बाद मजीद ये अल्फाज उसमें मिला ले तो कोई हरज नहीं है। और जैसे मैंने आपके सामने ये बात जिक्र की कि शेख अल्बानी ने जो इस मसले पे तहकीक करने के बाद, और दीगर उलमा भी, उन्होंने ये बात कही है कि अगर कोई आदमी इन अल्फाज के साथ, मजीद अल्फाज के साथ दुआ करता है जिसमें मुसलमानों के लिए मदद और नुसरत की बात करता है, या फिर ये कि काफिरों पर लानत की बात करता है जो मुसलमानों को तकलीफ देते हैं, तो फिर ऐसी दुआ करने में कोई हर्ज नहीं है। यह हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में, चूंकि नमाज तरावी के मसाइल खुलकर लोगों में आए हजरत उमर के जमाने में, वरना लोग जो है अल्लाह के नबी के जमाने के बाद से पढ़ते थे लेकिन एक जमात की शक्ल में नहीं पढ़ते थे। तो इसलिए हजरत उमर के जमाने का बार बार तज़किरा आ रहा है कि हजरत उमर के जमाने में जो अइम्मा थे वो अइम्मा ये दुआएं करते थे, इसका सबूत है। यानी मुसलमानों के हक में दुआ और कुफार पर लानत और मलामत, ये जो हजरत उमर के जमाने में इसका सबूत मिलता है। तो दुआ कुनूत में, चाहे दुआ कुनूत पर आदमी बस करे या मजीद अल्फाज का इजाफा करना चाहे तो कर सकता है, खासतौर पर बाद अहले इल्म कराए कि 15 रमजान के बाद आदमी कर सकता है। अब यहां एक और मसला आता है, वो क्या है, दुआ कुनूत आम तौर पर अल्लाहुम्मा हदीनी फी मन हदीत इन अल्फाज के साथ आई, अबू दाऊद तिर्मिजी वगैरह की रिवायत में, जिसमें मतलब होता है अल्लाह ताला तूने जिनको हिदायत दिया उनमें मुझे भी हिदायत याफ्ता बना दे।
तो उसको कहते हैं ये मुफरद का सीगा, यानी इंडिविजुअल का सीगा, मेरे लिए दुआ करने की बात। क्या इमाम अगर जमात में पढ़ा रहा है तो क्या वो जमा का सीगा इस्तेमाल कर सकता है? अल्लाहुम्मा हदीना, अल्लाह ताला हम सबको उन लोगों में तू हिदायत, तू हिदायत दे, जिनको तूने हिदायत याफ्ता बनाया, क्या ये मैं के बजाय ना यानी हम सब को सीगा बदल सकते हैं? बहुत सारे लोग इसे बड़ा अहम मसला कहकर और ज्यादा इसमें जो इख्तिलाफ की पैदा करते हैं, जबकि अगर मसले के सिलसिले में जरा सी तहकी देख ली जाए तो इंशाल्लाह मसला आसान है। पहली बात तो ये है कि दुआओं के अल्फाज बदले नहीं जा सकते, दुआओं के अल्फाज बदले नहीं जा सकते, यानी आप एक लफ्ज की जगह दूसरा लफ्ज नहीं ला जा सकते। लेकिन इसको जो हम कह रहे हैं कि मैं या हम की जो बात है, इसे अल्फाज बदलने के बजाय इसको कहते हैं जमीर बदलना। जमीर का माना होता है जो हवाला बनती है कि मैं के लिए एक लफ्ज इस्तेमाल होता है, हम के लिए एक लफ्ज इस्तेमाल होता है, तो मैं से हम या हम से मैं करना इंशाअल्लाह ये जायज है इरादे कौल के मुताबिक। लेकिन उससे ज्यादा वाज़ह दलील इस मसले में दुआए क़ुनूत के सिलसिले में ये है कि यही दुआए क़ुनूत हजरत अली ने अभी तालीम के फर्जंद हजरत हसन ने अली ने रिवायत की, अबू दाऊद और तिर्मिज़ी की रिवायत में अल्लाहुम्मा हदीनी के अल्फाज के साथ हैं। लेकिन वही इब्ने हिब्बान की एक रिवायत है और इसी तरह इमाम तबरानी के अल-मुअज्जम कबीर के अंदर है और ऐसे इमाम तबरानी की एक और किताब है अद-दुआ। इन तमाम किताबों के अंदर यही दुआ अल्लाहुम्मा हदीना फीमन हदैत जमा के सीधे के साथ, जमा के अल्फाज के साथ भी आई है। तो इसमें कोई हरज नहीं और वो मसला ये है कि क़ुनूत कब पढ़ना चाहिए, रुकू से पहले पढ़ना चाहिए कि रुकू के बाद पढ़ना चाहिए, रुकू से पहले पढ़ना चाहिए या रुकू से रुकू के बाद पढ़ना चाहिए, इसमें जो है इख्तिलाफ आता है। और इसका बुनियादी सबब क्या है, इसके बुनियादी असबाब पहले जिक्र करके फिर मैं आपको मसला बताता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विद्र जो है घर में पढ़ा करते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विद्र घर में पढ़ते थे, नमाज रात की आप घर में पढ़ते थे, तो ज्यादातर सहाबा को अल्लाह के नबी की नमाज देखने का मौका नहीं हुआ, ज्यादातर सहाबा को देखने का मौका नहीं हुआ। इसीलिए जब आइंदा जिक्र करूंगा तो आप देखें कि अल्लाह के नबी की क़ुरूद का तज़किरा या क़ुरूद का वो बताने वाले सहाबी हज़रत अनस हैं जो अल्लाह के नबी के खादिम थे, खास सहाबी, वो देख पाए इसीलिए वो बता रहे, वरना आम तौर पर अल्लाह के नबी की नमाजों के सिलसिले में तफसीलात सहाबा को मालूम है, लेकिन चूंकि फिक्र अल्लाह के नबी घर में पढ़ते थे ये बात ज्यादा मशहूर नहीं हुई। और दूसरी वजह ये भी है कि मैंने जैसे जिक्र किया क़ुरूद दो है, एक क़ुरूद नाज़िला और क़ुरूद फिक्र है, क्या इन दोनों में फर्क है, दो अलग अलग क़ुनूत हैं, ये दोनों की दोनों नमाज में दुआ है तो दोनों के मसाइल एक हो सकते हैं? तो कई अलीम के दर नजर में दोनों जो है एक ही चीज है, ये भी क़ुनूत है वो भी क़ुनूत है, ये भी दुआ है वो भी दुआ है, इसलिए तमाम रिवायतों को इकट्ठा कर लेते हैं। अब इसके नतीजे में इख्तिलाफ हुआ अलीम के दरमियान कि रुकू से पहले होना चाहिए कि रुकू के बाद होना चाहिए। और मैं आपको बताऊं दोनों ही कौन और कौन से मुराद, बाद अलीम का ये कहना है कि नहीं आदमी रुकू से पहले करे यानी क़िरात जैसे ही खत्म हो दुआ क़ुनूत पढ़े उसके बाद रुकू भी जाए। वही एक दूसरा दूसरे क़ुनूत का ये मानना है कि आदमी रुकू के बाद करे। अब मैं आपके सामने बताऊं शेख दूसरा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह तमाम हदीसों को इकट्ठा करने के बाद वो कहते हैं कि मुहद्दिसीन की अक्सरियत की राय यह है, मुहद्दिसीन की अक्सरियत की राय यह है कि रुकू के बाद आदमी को करना चाहिए, रुकू के बाद आदमी को करना चाहिए। शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह उनकी तारीफ करते हुए मजीद एक बात कहते हैं कि अक्सर हदीसों से पता चलता है, और हजरत शेख इब्न उसैमीन ने क़ुनूत नाज़िला क़ुनूत फिक्र वाली रिवायतों को एक समझा, इसीलिए कहते हैं अक्सर रिवायतों से पता चलता है कि क़ुनूत रुकू के बाद करना चाहिए। लेकिन इनके मुकाबले में अगर आप देखेंगे मुहद्दिसीन की दूसरी जमात, उनका कहना है, वो कहते हैं अल्लाह के नबी शासन से जो भी रिवायत मिलती है क़ुनूत फ़िक्र के सिलसिले में खास तौर पर वो रुकू से पहले की रिवायत है, इसलिए रुकू से पहले जो है क़ुनूत करना चाहिए। शेख अल्बानी की राय यही कि रुकू से पहले करना बेहतर है। लेकिन जो बात समझने की है वो ये कि चाहे वो उलमा जिन्होंने ये कहा है कि रुकू से पहले क़ुनूत पढ़ना चाहिए या वो उलमा जिन्होंने कहा रुकू के बाद क़ुनूत पढ़ना चाहिए,
دونوں کے دونوں یہ بات کہتے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ رکوع کے بعد پڑھنا چاہیے وہ صاف طور پر کہتے ہیں کہ اگر پہلے پڑھ لیں تو کوئی حرج نہیں, بالکل صحیح ہے, نماز میں کوئی فرق نہیں آئے گا, نماز صحیح پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں. اور جن کی رائے یہ ہے کہ پہلے پڑھنا بہتر ہے وہ یہی وہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں بعد میں پڑھیں تو بھی کوئی حرج نہیں. وجہ یہ ہے کہ بعض صحابہ سے اس کا تذکرہ ملتا ہے کہ انہوں نے بعد میں پڑھی ہے. یہ مسئلہ جو ہے اصل میں لوگوں کے اندر بہت زیادہ اختلافی ہو گیا. ہر رمضان میں آپ دیکھیں گے رکوع سے پہلے ہونا چاہیے کہ بعد میں ہونا چاہیے, پہلے ہونا چاہیے کہ بعد میں ہونا چاہیے. یہ مسئلہ عالم دین پر چھوڑ دیا جائے, کیوں تحقیق کی روشنی میں جس پر اطمینان محسوس کرتا ہے اس کے مطابق وہ نماز پڑھائے گا. رکوع سے پہلے پڑھاتا ہے آپ پڑھ لیں اس کے پیچھے, اور رکوع کے بعد اگر وہ پڑھاتا ہے آپ پڑھ لیں اس کے پیچھے. یہ عالم کی اپنی ثوابدید ہے کہ وہ دلائل کی روشنی میں کس قول سے زیادہ مطمئن ہوتا ہے, اور اس وضاحت کے ساتھ کہ بعد والا قول کو بھی وہ صحیح مانتے ہیں. اور اسی لیے زیادہ صحیح ان دونوں میں سے جس پر اطمینان ہوتا ہے وہ یہ کہ رکوع سے پہلے پڑھنا بہتر ہے, رکوع سے پہلے پڑھنا بہتر ہے. اس لیے کہ صحیح بخاری کی روایت میں معلوم ہوتا ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو صحیح بخاری میں آئی ہے, جس امام بخاری نے باب القنوت قبل الرکوع وبعد اس باب کے اندر ذکر کیا ہے, اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قنوت پہلے پڑھنا بہتر ہے, یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت. لیکن وہی مصنف عبدالرزاق کے اندر ابن سیرین رحمت اللہ یعنی تابعی ہیں, ان کا اپنا معمول یہ نقل کیا گیا کہ وہ رکوع کے بعد قنوت کیا کرتے ہیں. اسی لیے یہ کہا جاتا ہے کہ رکوع سے پہلے پڑھنا بہتر ہے, لیکن اگر کوئی بعد میں پڑھے تو بھی جائز وہ ہے. اسی لیے آپ دیکھیں امام بخاری رحمت اللہ یعنی نے صحیح بخاری کے اندر عنوان یہ رکھا باب القنوت قبل الرکوع وبعد, باب اس مسئلے کے بیان میں کہ قنوت رکوع سے پہلے بھی ہو سکتی ہے اور بعد میں بھی ہو سکتی ہے. یہ دیکھیے علماء ہیں جنہوں نے تمام دلائل کو سامنے رکھ کر ہمارے سامنے خلاصہ پیش کیا ہے. تو جب اہل علم کے درمیان اتنی گنجائش خود ہمیں ملتی ہے تو ہم ان میں سے ایک کو پکڑ کر سامنے والے کے پیچھے لگ جائیں کہ نہیں یہی سی پہ عمل کرو, یہی صحیح ہے, یہ غلط ہو جاتی ہے. تو یہ ایک اور مسئلہ ہے. اسی سے جو ملا جلا ایک اور مسئلہ آتا ہے, وہ مسئلہ یہ ہے کہ قنوت میں ہاتھ اٹھانے چاہیے کہ نہیں اٹھانے چاہیے, قنوت میں ہاتھ اٹھانے چاہیے نہیں اٹھانے چاہیے. میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ قنوت فطر کے اندر ہمیں کوئی تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ملتا ہے. قنوت فطر کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی تذکرہ نہیں ملتا, اسی لیے کہ علماء نے کہا کہ ہاتھ اٹھانا نہیں چاہیے, کوئی تذکرہ نہیں ملتا. لیکن زیادہ قریب تر قول اور زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ قنوت فطر میں ہاتھ اٹھانا چاہیے, قنوت فطر میں ہاتھ اٹھانا یہ بہتر ہے. کیا وجہ؟ ایک تو یہ کہ اہل علم کی جماعت نے یہ کہا کہ قنوت نازلہ قنوت فطر میں کوئی فرق نہیں, اور قنوت نازلہ میں ہاتھ اٹھانے کا تذکرہ ملتا ہے تو پھر ہاتھ اٹھانا چاہیے. اور دوسری یہ کہ قنوت فطر کو بھی مان لیں تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کا تذکرہ ملتا ہے کہ انہوں نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی ہے. اور ہمارا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ جس مسئلے میں نبی علیہ السلام سے تذکرہ نہیں ملتا تو ہم صحابہ کو دیکھتے ہیں کہ صحابہ نے کیا عمل کی, اس لیے کہ صحابہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا. تو ہم صحابہ سے دیکھتے ہیں کہ صحابہ نے کیا سمجھا, خاص طور پہ خلفاء راشدین میں سے اگر کوئی ملے حضرت عمر جیسی شخصیت تو پھر ہاتھ اٹھانا چاہیے قنوت کے اندر. یہ جو ہے نماز فجر کی سنتوں میں سے سنت ہے کہ ہاتھ اٹھا کر آدمی کو دعا کرنی چاہیے اور آمین بھی جو ہے آدمی کو کہنا چاہیے. ایک اور مسئلہ اس سلسلے میں آتا ہے قنوت فطر کے سلسلے میں, وہ یہ کہ امام اگر دعا کر رہا ہے تو مقتدی کو کیا کرنا چاہیے. اس سلسلے میں آپ کو پتا ہے جو دعا دعا قنوت ہے اس میں دو چیزیں آتی ہیں, ایک تو جو ہے دعا کے کلمات ہیں اور ایک جو اللہ تعالیٰ کی تعریف اور توصیف کے کلمات ہیں, جیسے اللہم اہدنی فیمن ہدیت وعافنی فیمن عافیت. یہ جو ہے وَقِنِي شَرَّ مَا قَضَيْتَ یہاں تک دعا کے کلمات, یہاں اس کے بعد فَإِنَّكَ تَقْضِي وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ إِنَّهُ لَا يَذِلُّ مَنْ وَالَيْتَ وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ, اس کے بعد کے پورے کلمات اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے. اس تو اس میں کوئی یہ مسئلہ نہیں ہے کہ جو دعا کے کلمات ہیں اس سے آدمی کو آمین کہنا چاہیے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں. لیکن جہاں دعا ختم ہو کے اللہ کی تعریف جو ہو جاتی ہے وہاں آدمی کو کیا کرنا چاہیے, وہاں آدمی کو کیا کرنا چاہیے. ہم عام طور پہ پوری دعا میں آمین کہتے ہیں, تو بعض اہل علم نے کہا
کہ آدمی کو خاموش رہ جانا چاہیے. کچھ آدمی سنی کہ اللہ کی تعریف ہو رہی ہے, اللہ کی تعریف ہو رہی ہے, آدمی سنی کہ ہاں اللہ تعالیٰ کی تعریف ہو رہی ہے, بس اللہ کی تعریف کو سنتا رہے. کچھ آدمی نے ذکر کیا کہ بعض سلف صالحین میں سے بعض لوگوں سے تذکرہ ملتا ہے کہ وہ سبحان اللہ کہتے تھے یا سبحانک کہتے تھے, یعنی اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کرتے تھے کہ ہاں تو اس لائق ہے اور جو لوگ تیری قدر نہیں کرتے تو ان کی ناقدری سے پاک ہے, سبحانک یا سبحان اللہ کہنا چاہیے, بعض سلف سے اس کا تذکرہ ملتا ہے. لیکن وہی کچھ لوگ جو آمین کہتے ہیں, اس پر بعض علماء نے کہا کہ یہاں آمین کہنا غلط ہو جاتا ہے, تو اس سلسلے میں کیا کرنا چاہیے؟ زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ آدمی دعا جہاں تک ہے وہاں آمین کہے اور دعا کے بعد کے جو کلمات ہیں اس کو خاموشی کیا. یہی بات انشاءاللہ دلائل کی روشنی میں سب سے پہلی تر نظر آتی کہ آدمی جہاں تک دعا کے کلمات وقینی شر ما قضیت یا وقینا شر ما قضیت یہاں تک آدمی آمین کہے, اس کے بعد سنے کی پوری دعا. اسی لیے آپ کو یاد ہوگا, آپ یاد ہوگا یا ہو سکتا ہے کہ آپ نے دوسری جگہ بھی دیکھا, خود ہم لوگ تراویح پڑھاتے تھے یا جو ہے پڑھاتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ اکثر فائنہ کا تقدی ولا یوبا علی کے بعد رکتے نہیں, مسلسل وہ کلمات پڑھتے چلے جاتے ہیں, آمین کہنے کا موقع بھی نہیں دیتے. وجہ کیا ہے کہ آمین کا وہ موقع نہیں ہے, یہاں تو صرف اللہ کی تعریف و توصیف ہے, آپ سنتے رہے اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف. اسی لیے فَإِنَّ كَتَبْتِي وَلَا يُبْقَى عَلَيْكِ وَلَا يَدْلُمُ عَلَيْكِ وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَدَيْكِ تَبَارَكَ رَبَّنَا وَتَعَالَيْكِ, یہ پورے کلمات جو ہے مسلسل پڑھ لیے جاتے ہیں, صرف اس لیے آمین کہنے کا موقع نہیں ہے. تو اس سلسلے میں زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ دعا کے کلمات تک آدمی آمین کہے اور اس کے بعد آدمی اللہ تعالیٰ کی تعریف کو سنتا رہے. یہ جو ہے دعا کے دعائے قبول کے مسائل ہیں. میرے خیال میں شاید کوئی مسئلہ نہیں چھوٹا ہے, تقریباً وہ مسائل جو عام طور پر قرآن کے اندر ضرورت پیش آتی ہے ان تمام مسائل کا تذکرہ ہم نے کر لیا ہے اور دس سات سارا لمبا بھی ہو گیا, میں چاہ رہا تھا ایک ہی دن میں ختم کر لوں. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو ان مسائل کو سمجھ کر ان کی روشنی میں اپنی عبادتوں پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو صحت اور ہماری اپنی عبادتوں کو قبولیت سے نوازے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.